أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد فيقول أمير المؤمنين في الحديث سيد الفقهاء والمحدثين أمير الدنيا في رواية السنة الإمام محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن قال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعكاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم میں دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے برادر عزیز علامہ ابتسام الٰہی ظہیر حافظہ اللہ وشفاہ شفاء کاملہ اور ان کے برادران کا اور صاحبزادے قیم حافظہ اللہ کا اور دیگر تمام منتظمین حضرات جنہوں نے اس بابرکت مجلس میں شرکت کی دعوت دی اور ایک ہی وقت میں بہت سے چہروں کا اللہ کی رضا کے لیے دیدار ہو گیا زیارت ہو گئی یہ زیارت بہت قیمتی ہے نبی علیہ السلام کی حدیث ہے اللہ فرماتا ہے حقت محبت ہی دل متضاوری نفیہ کہ جو میرے بندے میرے رضا کے لیے ایک دوسرے کی زیارت کرتے ہیں ان بندوں کے لیے میری محبت فرض ہو جاتی تو اللہ تعالی ہمیں آج کی اس زیارت کے بدلے اپنی محبت کا مستحق قرار دے دیں اور وہ صلح جو آخرت میں ملے گا وہ بھی اللہ تعالی ہمیں عطا فرما دے جب سارے اولین و آخرین میدان محشر میں جمع ہوں گے تو اللہ تعالی کی طرف سے ندا آئے گی اَیْنَ الْمُتَحَابُّونَ بِجَلَالِ میری خاطر دنیا میں محبت کرنے والے کہاں ہیں ان کے لیے آج دو اعزاز ہیں لَهُمْ مَنَابِرُ مِن نُورٍ يَغْبِطُهُمُ النَّبِيُّونَ وَالصِّدِّيقُونَ وَالشُّهَدَاءُ ان کے لیے نور کے ممبر تیار ہیں جن پہ وہ بیٹھیں گے اور اس قدر اللہ کا قرب حاصل ہوگا کہ انبیاء صدیقین اور شہداء انہیں دیکھ کر رشک کریں گے دوسرا اعزاز جو ہے وہ ہے الْيَوْمَ أُذِلُّهُمْ تَحْتَ ظِلِّي
یوم لا ظل الا ظلی، کہ آج میں انہیں اپنے عرش کے سائے میں لے لوں گا، جس دن پورے میدان محشر میں میرے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام احادیث کا مصداق بنا دے، اور یہ جو آج کی محبت ہے، زیارت ہے، مل بیٹھنا ہے، اپنی رضا کے لیے خالص رکھے اور اس کو قبول فرما لے، اور اس کا صلہ ہمیں روز آخرت عطا فرما دے۔ میں شروع میں دل سے دعا کروں گا، اور دعائیں ہوتی رہتی ہیں، اپنے برادر گرامی قدر علامہ ابتسام کے لیے کہ اللہ پاک انہیں اپنی شفا کے خزانے عطا فرما دیں، اللہ تعالیٰ صحت کاملہ عاجلہ اور دائمہ عطا فرما دیں، اللہ تعالیٰ شریروں کے شر سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ حاسدوں کے حسد سے بچائے، اور اللہ رب العزت عافیت کی، صحت کی، ایمان والی لمبی زندگی عطا فرمائے، ان کا سایہ جماعت پر تا دیر قائم رکھے، بإذن اللہ و بتوفیقہ تعالیٰ۔ میں سمجھتا ہوں کہ وقت بھی کافی ہو چکا، اور آج ایک اور پروگرام بھی ہے عشاء کے بعد، تو اختصار سے ایک دو باتیں۔ ایک تو جو آخری باب آپ نے سنا ہے، باب قول اللہ تعالیٰ ونضع الموازین القسط لیوم القیامۃ، اس باب کے قائم کرنے سے امام بخاری کے مقاصد کیا ہیں؟ پہلا مقصد وہ ہے جو عہد الحدیث کا تمیز ہے، اور وہ ہے بدعت پر رد اور اہل بدعت پر رد۔ یہ ہمارا تمیز ہے، اور ہمارا یہ قابل فخر اثاثہ ہے۔ بدعت اور اہل بدعت کے رد کی توفیق اللہ تعالیٰ عہد الحدیث کو دیتا ہے، اہل السنہ کو دیتا ہے۔ شروع سے محدثین کا شیوا رہا ہے کہ ان کے دور میں جو بھی شبہات کھڑے ہوئے، بدعات قائم ہوئیں، ان کا قلع کماں کیا اور حق کو بالکل خالص رکھا، باطل کے شوائب سے، بدعات کی ملاوٹ سے، اور ملحدین کے اضافوں سے، ہمیشہ حق کو آشکارا کیا اور نکھار کر پیش کیا۔ اور یہ بڑا ایک مدح اور تعریف کے مستحق منہج ہے۔ پیارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے یمنی صحابہ کی بڑی تعریف کی ہے، اور اس کی وجہ بھی ہے۔ مثلاً حدیث میں آتا ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، الایمان و یمان والفقہ یمان، کہ ایمان تو یمن کا ہے اور فقہ بھی یمن کی ہے۔ اور ایک حدیث میں والحکمت و یمانیتن، حکمت بھی یمن کی، یعنی اہل یمن کا ایمان مثالی ایمان۔ جب آپ خیبر کے مقام پر تھے، جنگ خیبر ہوئی، اور یہ یمنی اشعری صحابہ اسلام قبول کرنے آ رہے تھے، اور آپ کو اس کی اطلاع مل گئی، تو آپ نے فرمایا تھا کہ اتاکم اہل یمن ہم ارق الناس افئدتا والینہم قلوبا، یمن کے لوگ تمہارے پاس آئے ہیں یا آ رہے ہیں، اور ان کا شرف یہ ہے کہ ان کے دل سب سے زیادہ نرم ہیں، ان کے قلوب نرمی سے، رقت سے اور خشیت سے بھرے ہوئے ہیں، اور وہ دل بڑے قابل تعریف ہوتے ہیں۔ اس امت کی افضل ترین انسان ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، ان کے بارے میں ارشاد گرامی ہے، ارحم امتی، ابو بکر میری امت میں سب سے زیادہ رحم دل، رقیق القلب، جن کا دل خشیے سے بھرپور۔ میں سمجھتا ہوں اس ساری فضیلت کی بہت سی بنیادیں ہو سکتی ہیں۔ ایک بنیاد ایک اور حدیث ہے میرے سامنے، وہ نبی علیہ السلام کا ارشاد گرامی کہ انی اجد نفس الرحمن تلقاء الیمن، میں پاتا ہوں نفس الرحمن یمن کی طرف۔ نفس کیا ہے؟
نفس کا ایک معنی ہے سانس، اس کی جمع انفاس آتی، ایک ہے نفس جمع نفوس اور ایک ہے نفس جمع انفاس اور ایک ہے نفیس جمع نفائس۔ تو یہ نفس الرحمن جو ہے واحد ہے جس کی جمع انفاس، اس کا ایک ظاہری معنی سانس ہے۔ اس کا کیا معنی ہوگا؟ معنی ظاہر کہ میں رحمان کا سانس یمن کی طرف پاتا ہوں، یہ معنی مراد نہیں۔ جو متاولین ہیں اشاعرہ ماتریدیہ، یہ طلبہ اس بات کو سمجھ لیں، وہ ہم پر اعتراض کرتے ہیں کہ آپ بھی تو تاویل کرتے ہیں، آپ نے بھی تو نفس الرحمان کی تاویل کی ہے جس کا معنی ظاہری معنی سانس ہے، اور یہ معنی آپ مراد نہیں لیتے۔ لیکن نہیں، یہ شبہ جو ان کا ہے یہ ان کی جہالت پر مبنی۔ نفس کے دو ظاہری معنی ہیں، ایک معنی سانس، دوسرا معنی مصدر ثانی ہے، یہ نفس ینفس تنفیسا و نفسا، باب تفعیل سے مصدر ثانی، مصدر اول تنفیس جو قیاس کے مطابق ہے، اور نفسا مصدر سمعی، اس کو بھی قیاسی کہہ سکتے ہیں، مصدر بحذف زوائد، جیسے قدر یقدر تقدیر و قدر بحذف زوائد، اس کا معنی ہے زائل کرنا، مٹانا۔ حدیث بھی ہے نا، من نفس عن اخیہ المؤمن قربۃ من قرب الدنیا نفس اللہ عنہ قربۃ من قرب یوم القیامہ، یا نفس بمعنی ازال، زائل کرنا، دور کرنا، صاف کرنا۔ معنی جو اپنے کسی بھائی کی دنیا کی تکلیف زائل کرے گا، دنیا کی تکلیف ختم کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کی قیامت کی تکلیفیں زائل کر دے گا۔ یہ معنی ظاہر ہے، کوئی تاویل نہیں ہے، ہمارا منہج تاویلات سے پاک ہے، اسماء صفات کے باب میں تاویلات سے پاک ہے، ہر اسم کا، ہر صفت کا، ہر فعل کا جو معنی ظاہر ہے لغت عرب میں، وہ ہماری مراد ہوتا ہے، کسی تاویل کے بغیر، کسی تشبیہ کے بغیر، اور کسی تحریف اور تعطیل کے بغیر۔ اب حدیث کا معنی کیا ہوا؟ رحمان کا زائل کرنا میں کہاں پاتا ہوں؟ یمن کی طرف، یعنی رحمان اہل یمن کو توفیق دے گا بدعتوں کو زائل کرنے کی، مٹانے کی، بدعتوں کا کلا کما کرنے کی، باطل کو مٹانے کی، اللہ تعالیٰ اہل یمن کو توفیق دے گا۔ تو زیادہ تر جو بدعات کی تفنید ہے، شبہات کا ازالہ ہے، وہ یمن کی طرف ہے، تبھی تو یمن کا ایمان مثالی، یمن کی حکمت مثالی، یمن کی فقہ مثالی، اور ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارق الناس افدتن کہا، جن کے دلوں میں رقت ہے، اور یہ بڑے محبوب دل ہیں اللہ تعالیٰ کے۔ ان ابعد الناس من اللہ القلب القاسی، جن دلوں میں قساوت ہوتی ہے اور جن دلوں میں سختی ہوتی ہے، وہ دل اللہ تعالیٰ سے سب سے دور ہوتے ہیں، سب سے دور ہوتے ہیں۔ تو یہ ایک تمیز ہے عہد الحدیث کا، بدعت کا ازالہ، اہل بدعت کے سامنے کھڑا ہونا، ان کے شبہات کی تفنید اور تردید، یہ تمیز ہے ہمارا۔ صحیح بخاری آپ نے پڑھی، اور آپ نے یقیناً یہ جانا ہوگا، سمجھا ہوگا کہ امام بخاری رحمہ اللہ کے اکثر تراجم جو ہیں وہ کسی نہ کسی گمراہ فرقے کی تردید، اگر آپ غور کریں، شروح دیکھیں، اکثر تراجم کسی بدعت کا رد، کسی بدعتی کی تردید اور تفنید۔
اگر شروع کو دیکھیں ان سے آپ مدد لیں تو یہ بات یہ نقطہ آپ پر واضح ہوگا. مثلا ایک باب ہم نے پڑھا صحیح بخاری کا, باب رفع البصر الى السماء, نظروں کو اٹھانا آسمان کی طرف. امام بخاری رحمہ اللہ نے نظروں کو اٹھانے کے جواز میں بہت سی حدیثیں پیش کی. یہ بات ہم سمجھ نہ سکے کہ اس میں کیا خوبی ہے یا کیا فقہ ہے, اس میں کون سا علم ہے جو امام بخاری دینا چاہتے ہیں. حافظ بن حجر عسقلانی رحمہ اللہ نے فتح الباری میں اس نقطے کو واضح کیا. دراصل امام بخاری کے دور میں کچھ لوگ تھے صوفی منش, تصوف کے مارے ہوئے, وہ ہمیشہ نظریں جھکا کر بیٹھتے تھے اور سمجھتے تھے یہ عبادت ہے. نظروں کو جھکا کے بیٹھنا, نظریں جھکائے رکھنا, اس کو وہ عبادت سمجھتے تھے. بلکہ ایک ان میں سے ایک صاحب کا قول بھی ہے کہ ما رفعت بصری الى السماء منذ 30 سنہ, میں نے 30 سے کبھی آسمان کو نہیں دیکھا, ہمیشہ سر جھکا کے بیٹھا. اس کو وہ تواضع سمجھتے ہیں, اس کو وہ عبادت سمجھتے ہیں, اس کو فقاہت سمجھتے ہیں. امام بخاری رحمۃ اللہ نے اس کو رد کیا کہ خالی نظریں جھکانا اور بیٹھے رہنا یہ کوئی علامت تقویٰ نہیں. تقویٰ کی اساس عقیدہ ہے, تقویٰ کی بنیاد محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی سنت ہے. انی اتقاکم للہ, آپ کا فرمان سب سے بڑا متقی میں ہوں. کیسے بن گئے؟ اس راہ پر چل کے جو اللہ نے آپ کو دیا, تو لازمی بات ہے اس راہ پر آپ چلیں گے تو تقویٰ آپ کو حاصل ہو جائے. اللہ کی سنت میں فرق تو نہیں ہے کہ تقویٰ کا اصول کسی کے لیے اور طریقے سے اور کسی کے لیے اور طریقے سے ہو. لن تجد لسنت اللہ تبدیلا, اللہ کی سنت میں تبدیلی نہیں ہوتی, ایک ہی طریقہ ہے. تو آپ اتق الناس ہیں, ایک منہج پر چل کر, ایک عقیدے کو اپنا کر, ایک عمل پر قائم ہو کر. تو جو بندہ اسی عقیدے کو اپنائے گا, اسی عمل پر چلے گا اور اسی سنت کا پیروکار ہوگا وہ متقی ہوگا. تقویٰ یہ تو نہیں کہ سر جھکا کے بیٹھے رہو, تقویٰ اطاعت کا نام ہے, نبی علیہ السلام کی پیروی کا نام ہے. تو دیکھیں اس باب میں ایک گمراہ سوچ کی تردید ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ نے 6-7 حدیثیں پیش کی, نبی علیہ السلام کا آسمان کو دیکھنا, تحویل قبلہ کے موقع پر, اور بہت سے واقعات. تو اگر یہ تقویٰ ہے سر جھکانا, تو اللہ کے پیارے پیغمبر کا عمل تقویٰ کے منافی کیوں ہے؟ تو اس باب میں ایک فکر کا ازالہ ہے, غلط فکر کا, ایک غلط فکر کی تردید ہے. اسی طرح اگر آپ امام بخاری کے تراجم پر غور کریں اور ان کی ابواب پر غور کریں تو یہ چیز آپ پر بڑی نمایاں ہوگی کہ صحیح بخاری کے جو مقاصد ہیں تالیف کے, جہاں احادیث صحیحہ کو پیش کرنا اور جمع کرنا, اور تراجم ابواب کے ذریعے فقہی مسائل حل کرنا, وہاں ایک مقصد یہ بھی ہے کہ گمراہ فرقوں کا, گمراہ تحریکوں کا, مبتدعین کا اور اہل بدعت کا رد کرنا. یہ آخری باب بھی اسی سوچ کا نمونہ ہے. یہ باب قائم کیا دو فرقوں کے رد کے لیے. ایک معتزلہ اپنے آپ کو عقل پرست کہتے ہیں, عقل پرست, جن کا منج یہ ہے کہ کتاب و سنت کا کوئی مسئلہ اگر عقل کے خلاف ہو تو عقل کو مقدم کریں گے کتاب و سنت پر, عقل کو مقدم کریں گے اللہ کی وحی پر. یہ ان کی سوچ ہے ایک ایسے انسان کی
جو گندے پانی کے قطرے سے پیدا ہوا جو کل مر جائے گا اور قبر میں جا کر غلاظت کا ڈھیر بن جائے گا. یہ باتیں کر رہے ہیں. اپنی عقل کو کتاب و سنت پہ مقدم کریں گے. یہ اس کی مثال ہے. یہ ترجمۃ الباب ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان, ہم عدل کا میزان قائم کریں گے اعمال تولنے کے لیے. کہتے ہیں بات عقل میں نہیں آتی. انہوں نے دنیا میں موجود چیزیں ہیں ایک خود ساختہ تقسیم بنائی ہوئی, ہر چیز یا جوہر ہے یا جسم یا عرض. جوہر سے مراد یہ جو قائم بے ذات ہی ہو, جس کو قائم ہونے کے لیے کسی سہارے کی ضرورت نہ ہو, اور عرض وہ ہے جو قائم بے ذات ہی نہ ہو سکے, جس کو قائم ہونے کے لیے جسم کے سہارے کی ضرورت ہو اور جسم وہ سہارا دیتا ہے. یہ تین اقسام, یعنی جوہر قائم پہ ذات ہی اور عرض قائم نہیں ہوتا, سہارے کا محتاج ہوتا ہے اور وہ سہارا جسم ہے. تو کہتے ہیں کہ ترازو میں اعمال کیسے تولو گے؟ اعمال تو اعراض ہیں, جو چیز تولی جاتی ہے وہ اجسام ہے, تو اعراض کیسے تولے جائیں؟ یہ بات عقل میں نہیں آتی. لہذا وزن اعمال کے تمام نصوص کا انکار کر دی, بلکہ تاویل کر دی کہ جہاں بھی وزن اعمال کا ذکر ہے مراد فراہمی عدل ہے. میزان سے مراد فراہمی عدل ہے, ترازو نہیں ہے. کیونکہ ترازو حسی اشیاء کو تولتا, اجسام کو تولتا ہے, اراض کو نہیں تولتا. یہ ان کی عقل ہے. کیا عقل ہے؟ ان کا بڑا لیڈر ابلیس, اس نے بھی ایک قیاس کیا تھا, انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین, میں آدم سے بہتر ہوں, میں سجدہ کیوں کروں؟ بہتر کیوں ہو؟ اس کی عقلی منہ شگافی کہ مجھے تو نے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے بنایا, بقول اس کے آگ مٹی سے افضل. یہ اس کی عقل. ابھی تم نے اعراض اور اجسام کی بات کی, تو آگ تو عرض ہے, مٹی جسم ہے. آگ کو قائم ہونے کے لیے مٹی کے سہارے کی ضرورت. کون افضل ہوا پھر, محتاج یا محتاج لے جو سہارا فراہم کر رہے؟ مٹی کے بغیر آگ جل ہی نہیں سکتے, کہاں جلاؤ گے؟ لا محالہ مٹی پر کھڑا کرنا پڑے گا اسے. مجھے یاد ہے سندھ میں ایک بار سیلاب آیا, ہم نے کراچی سے کچھ فنڈز ان کو بھیجے, رقم تقسیم ہو رہی ہے اور وہ کہہ رہے ہیں ہمارے کسی کام کی نہیں, ان پیسوں سے راشن لائیں تو پکائیں کہاں پھر, ہر طرف تو پانی, آگ تو جلا ہی نہیں سکتے, ہمیں اس کی ضرورت ہی نہیں, ہمیں تو کھانا چاہیے. اور واقعی جہاں پانی ہی پانی ہو وہاں آگ کیسے جلے گی؟ تو پھر آگ مٹی سے افضل کیسے ہوگی؟ اور آپ جانتے ہیں بعض اوقات آگ اگر بھڑک اٹھے تو اس کو بجھاتے ہیں مٹی سے, مٹی ڈالنے سے آگ بجھ جاتی, تو مٹی آگ پر غالب ہے. کیسے یہ آگ مٹی سے افضل ہو سکتی؟ تو تمہارا جو لیڈر ہے ابلیس, یہ اس کا ایک قیاس عقلی منہ شگافی, بالکل عقلی حقائق کے خلاف. یہ بات بھی عقلی حقائق کے خلاف. کیوں؟ تم نے اللہ کی قدرت کو مخلوق کی قدرت پر قیاس کیا. ان مخلوق اگر اعراض کو نہیں تول سکتی تو اللہ تعالیٰ بھی نہیں تول سکتا. اللہ کی قدرت مخلوق کی قدرت جیسی, کتنی بھونڈی عقل ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے اسی کتاب توحید میں ایک باب قائم کیا, اس پر یہ لوگ غور نہیں کرتے. باب قل هو القادر, کہہ دو اللہ ہی قادر.
اللہ ہی قادر. اس کا ترجمہ یہ نہیں کہ اللہ قادر ہے، اللہ ہی قادر. طلبہ اس بات کو سمجھتے ہیں، یہ مبتدا خبر ہے اور دونوں معرفہ ہیں. جب جملے کے دونوں جز معرفہ ہوں تو وہاں ایک نیا معنی پیدا ہوتا ہے حصر کا. تو هو القادر کا معنی یہ نہیں ہے کہ اللہ قادر ہے، بلکہ معنی ہے اللہ ہی قادر، اور کوئی قادر نہیں. جس کے پاس ایک ذرے کی قدرت نہیں ہے، وہ پوری کائنات کے قادر کی قدرت کو مخلوق کی قدرت پر قیاس کرے؟ اتنی گندی اور گھٹیا عقل. امام بخاری کی فقاہت اور ان کی ذہانت اس باب کے تحت جو حدیث لائے، وہ بھی پورے حصر کے معنی کے ساتھ، دعائے استخارہ، انک تقدر ولا اقدر، پورا هو القادر کا معنی ہے، تو قادر ہے، میں قادر نہیں ہوں. یعنی اس باب میں داخل ہونے والوں، اس باب کو پڑھنے والوں، اسماء و صفات کے باب کو، پہلے یہ باب پڑھو، اللہ ہی قادر اور کوئی قادر نہیں. تو جو ذات قادر مطلق ہے، اس کی قدرت کو مخلوق کی قدرت پر قیاس کرنا انتہائی گھٹیا عقل کا ثبوت ہے. یہ گھٹیا ذہن کی پیداوار ہے. اور ان کے رد کے لیے قرآن و حدیث کافی. اگر ہم بھی ان کی طرح عقلی ثبوت لائیں تو یہ کتاب و سنت کا مزاج ہی نہیں، کتاب و سنت کا یہ مزاج ہی نہیں. نقل کافی ہے، نقل کی حجت کافی ہے، کتاب و سنت کی دلیل کافی ہے. اور بقول امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے اور امام مالک رحمہ اللہ، اگر کتاب و سنت کی حجت سن کر بھی کوئی نہیں سمجھتا تو آپ خاموشی اختیار کر لیں. اتمام حجت اللہ کی وحی کے ساتھ، پھر آپ عقلی جو ہیں وہ استدلال ڈھونڈیں ان کے رد کے لیے، ایسا نہ کرو. نقل کافی ہے، اللہ تعالیٰ کی وحی کافی ہے. اللہ تعالیٰ نے اسی وحی کو دنیا کی ہدایت کی اساس قرار دی جو آسمان سے اتری. ہمارے مشائخ بتایا کرتے تھے، امام راضی رحمہ اللہ رے سے نیشاپور گئے تو ان کے شاگرد نے ان کا استقبال کیا اور ایک بڑے ہجوم میں ان کو لے کر آ رہے ہیں. ایک گلی سے گزر ہوا تو ایک گھر کی چوکٹ پر ایک بڑھیا بیٹھی ہوئی تھی، جیسے پرانی عورتیں بیٹھی ہوتی ہیں، وہ پورے محلے کی خبر رکھتی ہیں، ہر خبر وہ دے دیتی. اس عورت نے روک لیا کہ آپ کون ہیں، کہاں جا رہے ہیں؟ کہا یہ ہمارا شیخ ہے، امام راضی رحمہ اللہ، فخر الدین راضی، ان کا استقبال کیا اور ان کو لے کر جا رہے ہیں. تو اتنا کیا ان کا کارنامہ ہے کہ تم سارا کام چھوڑ کے ان کا استقبال کر رہے ہو اور ایک ہجوم میں ان کو لے کر جا رہے ہو؟ کہا انہوں نے بڑے کارنامے انجام دیے. ایک کارنامہ سن لو، انہوں نے اللہ تعالیٰ کے وجود کے اس بات کے لیے 100 عقلی دلائل دی، 100 عقلی دلائل. سمجھے بڑھیا متاثر ہوگی؟ بالکل نہ ہوئی. الٹا سوال کیا کہ آپ کے شیخ کو وحی الہی کے ہوتے ہوئے عقلی دلائل دینے کی کیا ضرورت پڑی؟ لگتا ہے کہ ان کے ذہن میں اللہ تعالیٰ کے وجود کے بارے میں 100 شبہات آئے ہوں گے، جس کے رد کے لیے انہوں نے 100 عقلی جواب دی. اور اپنے شیخ سے پوچھو کہ اللہ تعالیٰ کے وجود کے اس بات کے لیے ان کے لیے قل ہو اللہ احد کافی نہیں؟ اللہ کا اعلان قل ہو اللہ احد، یہ کافی نہیں؟ امام راضی یہ باتیں سن رہے تھے، دعا کی کہ اللہم انی اسألک ایمانا کا ایمان اجاید نیشاپور، یا اللہ مجھے بھی وہ ایمان دے دے جو نیشاپور کی بوڑھی عورتوں کا ایمان. یہ دین وحی ہے، تخرصات کا نام نہیں ہے، اور اور رجال کا نام نہیں. وحی کے مقابلے میں جو چیز کھڑی ہوگی شبہات ہوں گے، جن کی مثال اس جھاگ کی مانند ہے
جو کچھ دیر قائم رہ کر ختم ہو جاتی ہے, لیکن جو پانی کا سیل رواں ہے وہ قیامت تک چلتا رہے گا. یہ حق ہے. جس طرح وہ کھیتیوں کو سیراب کرتا ہے تو وحی الہی کا یہ پانی, یہ نور دلوں کو سیراب کرے گا اور لوگوں کے ذہنوں کو سیراب کرے گا. تو ایک تو یہ امام بخاری کا اس باب کو قائم کرنے سے مقصد, معتزلہ کا رد, جو بربنائے عقل میزان کا انکار کرتے ہیں کہ اعمال آراز ہیں اور ترازو حصی چیزوں کو تولتا ہے, آراز کو نہیں تولتا. چینی کو تول دے گا, چینی کے دانے ہیں جسم ہیں, گڑ کو تول دے گا, لیکن گڑ اور چینی کی مٹھاس کو نہیں تول سکتا. مٹھاس عرض ہے اور گڑ کی ڈھیلی جسم ہے. جسم نے عرض کو اٹھایا ہوا ہے تو گڑ تولا جائے گا, اس کی مٹھاس نہیں تولی جائے گی. تو آراز ہیں اعمال سارے, یہ کیسے تولیں گے؟ لیکن قل هو القادر, وہ اللہ ہر شے پر قادر, قادر مطلق ہے. جب اس نے خبر دی کہ ہم اعمال کو تولیں گے تو اللہ تعالیٰ اعمال کو تولنے پر قادر, اور اللہ رب العزت گاہے بگاہے اپنی خلق پر اپنی حجت کے نظائر پیش کرتا ہے. آج انسانوں نے بھی اپنی عقل سے اللہ کی توفیق سے ایسے ترازو بنا لیے ہیں جو آراز کو تول رہے ہیں, جیسے ڈاکٹر کا تھرمامیٹر, یہ ایک ترازو ہے بخار کو تولنے کے لیے, حرارت کو تولنے کے لیے. حرارت جسم نہیں ہے, کسی نے بخار کو دیکھا ہے؟ جسم نہیں, عرض ہے. اور یہ تھرمامیٹر ایک ایسا ترازو ہے جو اس عرض کو تول رہا ہے. یہ انسان کی محنت, اس کی تحقیق, توفیق اللہ کی. گاڑی میں ایک ترازو لگا ہوا ہے, میٹر, جو گاڑی کی سپیڈ تول رہا ہے, 120 ہے, 90 ہے, 100 ہے, حالانکہ سپیڈ بھی رفتار بھی عرض ہے, جسم نہیں ہے. مگر ایسے ترازو تیار ہو گئے جو آراز کو تول رہے ہیں اللہ کی قدرت سے, اس کی توفیق سے. تو اللہ تعالیٰ کی اپنی توفیق, اپنی قدرت کیسی ہوگی؟ تو بہر کیف یہ جو نقل اور وحی کا رد ہے یہ کافی. وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ, ہم قیامت کے حساب کے لیے عدل کا میزان قائم کریں گے. اس دور میں ایک اور فرقہ تھا, یعنی آج اس کا وجود تقریباً نافذ, عقل پرست لوگ موجود ہیں جو عقل کی باتیں کرتے رہتے ہیں کہ جب تک یہ بات ہماری عقل میں نہ آئے ہم نہیں مانیں. کئی مشاہیر ہیں جو اس عقل کی بنا پر امت کو گمراہ کرنے میں کامیاب ہو, لیکن یہ فرقہ جبریہ آج اس کا وجود میرے علم کے مطابق ناپید ہو چکے. یہ قدریہ کے مقابلے میں کھڑا ہوا تھا. قدریہ تقدیر کے منکر ہیں, قدریہ تقدیر کے منکر ہیں, جو تقدیر کے چار عناصر ہیں, چار بنیادیں ہیں, ان میں سب سے بڑی بنیاد جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا علم سابق ہے. اللہ تعالیٰ ہر شے کو جانتا ہے اس کے وقوع سے قبل بھی. جو کام, جو چیز آج سے 100 سال بعد ہوگی, 100 صدیوں بعد ہوگی, اللہ کو معلوم. ان اللہ کتب مقادیر الخلائق قبل ان یخلق السماوات والارض ب50,000 سنة. اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمینوں کی تخلیق سے قبل, 50,000 سال قبل مخلوقات کی تقدیر لکھ دی تھی اپنے علم کی روشنی میں. یہ اس کا علم سابق ہے. تو قدریہ اس علم سابق کو نہیں مانتے. جب علم سابق کا انکار ہوا تو کتابت کا بھی انکار, نوشتہ تقدیر کا بھی انکار. جبریہ اس کے مقابلے میں وہ کہتے ہیں کہ تقدیر حق ہے, اور ایسی حق ہے, ایسا انہوں نے مانا کہ ساری مخلوق کو تقدیر کے آگے بے بس بنا دی, مجبور. جو کچھ ہو رہا ہے نوشتہ تقدیر کے مطابق ہو رہا ہے, اس میں انسان کے ذاتی آزادی کا اور اس کے اختیار کا دخل نہیں. ایک انسان گھر سے نکلتا ہے, اس کا رخ مسجد کی طرف ہے تو اس لیے ہے کہ تقدیر میں لکھا ہوا ہے. اس کے جانے میں کوئی کمال نہیں,
وہ نماز پڑھے گا کوئی ثواب نہیں. اور ایک بندہ گھر سے نکلتا ہے جوئے خانے کی طرف جا رہا ہے, اس میں اس کا گناہ نہیں, تقدیر میں لکھا ہوا ہے, مجبور محض ہے. یعنی تقدیر کا معاملہ ایک ہوا کی مانند ہے, ہوا چلتی ہے پتے ہلتے ہیں, تو پتوں کے ہلنے میں ذاتی اختیار نہیں. راشا کا مریض ہے اس کا ہاتھ کانپتا رہتا ہے, یہ اس کا ذاتی اختیار نہیں, اس مرض کی بنا پر کانپتے. اسی طرح جو حرکات ہیں دنیا کی وہ نوشتہ تقدیر کے مطابق ہے, مجبوراً سب کچھ ہو رہا ہے. لہذا نہ کوئی اجر ہے, نہ کوئی گناہ ہے, نہ کوئی حساب ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے اس آیت کے ذریعے ان کا بھی رد کیا, ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ. ہم عدل کا میدان حاضر کریں گے کیوں؟ لیوم القیامہ, یہ لام تعلیلی ہے, مضاف معذوف ہے, لحساب یوم القیامہ, قیامت کے حساب کے لیے. پھر حساب کا کیا معنی؟ جب انسان مجبور محض ہے, نمازی کو نماز کا ثواب نہیں, جواری کو جوئے کا گناہ نہیں, مجبور محض ہے, تو اس میزان میں کیا تولا جائے گا؟ پھر حساب کا کیا معنی؟ ان آیت کریمہ صراحتاً جبریہ کے عقیدہ باطلہ کا رد ہے. تو امام بخاری رحمہ اللہ نے وقت کی ان دو جہالتوں کو دور کیا, معتزلہ کا میزان کا انکار اور جبریہ کا تقدیر کے سامنے ساری مخلوقات کو مجبور محض بنانے کا عقیدہ ان کا باطل ہے. اور یہ سری آیت ان دونوں کی تمہید کر رہی, دونوں کا قلقمہ کر رہی. تو یہ ایک مرکزی مقصد امام بخاری کے اس باب کو قائم کرنے کا, ایک مقصد اور بھی, اور مقصد انشاءاللہ تعالی میرے مسلک اہل حدیث کی پوری مطابقت اور موافقت. مسلک اہل حدیث کا اس بات, ہم عدل کا میزان قائم کریں گے کیوں؟ لحساب یوم القیامہ, قیامت کا حساب لینے کے لیے. یاد رکھو قیامت کے حساب کے دو مرحلے ہیں, ایک مرحلہ تعداد اعمال کا اور ایک مرحلہ معیار اعمال کا. تعداد اعمال کا حساب عمل کی گنتی کے ساتھ ہوگا, اعمال سارے گنتی والے ہیں نا, نمازیں دن میں پانچ فرض ہیں, روزے ایک سال میں تیس فرض ہیں, زکوٰۃ کا نصاب 2.5%, حج ایک بار فرض ہے. یہ سارے اعمال محدودی ہیں گنتی کے, تو اللہ تعالیٰ اعمال کو گنے گا بھی تیری عمر 50 سال تھی, 50 سال کی اتنی نمازیں بنتی ہیں ثابت کریں, تیرا کل اثاثہ مثلا 10 کروڑ تھا, 10 کروڑ کی اتنی زکوٰۃ بنتی ہے, ایک ایک پیسہ ثابت کر. گنتی اعمال کی گنتی کا حساب اللہ تعالیٰ لے گا. یہاں بہت سے لوگ گر جائیں گے, عمل پورے نہیں ہیں, پھنس جائیں گے, کچھ لوگ کامیاب ہو جائیں گے, نمازیں پوری, روزے پورے, زکاتیں پوری, کامیاب ہو جائیں گے. چلو آگے بڑھو, اب ان اعمال کو تولو, ان اعمال کو تولو. تولنا کیوں ہے؟ تاکہ اعمال کا جو معیار ہے اسے چیک کیا جائے. دیکھیں جنت کا حصول جو ہے وہ دعوے پر نہیں ہے. بقالو لن یدخل جنت الا من کان یہودا او نصارا, یہودی کہتے تھے ہم جنت کے ٹھیکیدار ہیں, عیسائی کہتے تھے ہمیں. اور اللہ نے کیا فرمایا؟ قل ہاتوا برہانکم, اپنی برہان لاؤ, اپنی برہان پیش کرو. جنت کا جو دعویٰ کر رہے ہو کیا برہان ہے, کیا دلیل ہے؟ مانا جنت کے داخلے کے لیے حجت چاہیے, برہان چاہیے. علماء نے بڑی ارقریزی سے احادیث کو ٹٹولا اور دو حدیثوں کو چنا, یہ دو حدیثیں جنت کے داخلے کی برہان, ایک ظاہری برہان اور ایک باطنی برہان. ہر عمل کا ظاہر اور باطن, وہ دو حدیثیں برہان ہیں ہر عمل کی صحت اور قبولیت کی. ایک حدیث ظاہری برہان ہے اور ایک حدیث باطنی برہان.
باطنی برہان کیا ہے؟ صحیح بخاری کی پہلی حدیث، انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى، کہ سارے اعمال کی صحت اور قبولیت جو ہے اخلاص نیت پر، ریاکاری ہوگی عمل قبول نہیں ہوگا، نیت پر. یہ باطنی برہان، اندر کی برہان، باقاعدہ اس کا حساب ہوگا. ہمارا عمل ریاکاری سے پاک ہونا چاہیے. یہ نمود و نمائش اور شہرت کی حرص، اس سے پاک ہونا چاہیے. یہ باطنی برہان ہر عمل کی صحت کے لیے، ہر عمل کی صحت کے لیے باطنی برہان. اللہ نے جو میزان بنایا ہے اس میزان کے اندر یہ صلاحیت رکھی ہے، صرف اس عمل کو وزن کے قابل قرار دے گا جس میں یہ باطنی برہان موجود ہوگی، یعنی اخلاص موجود ہو، اخلاص نیت موجود ہوگی، وہ عمل تولے جانے کے قابل ہوگا. اس میزان کی صلاحیت. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ، اور یہ سورہ بلعادیات کا مضمون، كَلَّا إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُسِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، وہی باطنی برہان. قبروں سے اٹھائے جاؤ گے اور سینوں کے رازوں کو کھولا جائے. دنیا میں بڑے فخر سے کہتے ہیں میں نے 50 حج کیے. قیامت کے دن یہ بات ہوگی، 50 حج کیے ٹھیک ہے، اب اس کے سینے کا راز نکالو، ان حجوں میں اس کی نیت کیا تھی؟ جناب میں 60 سال سے تہجد گزار ہوں، ٹھیک ہے، اب اس کا اندر کا راز نکالو، یہ تہجد اس نے کس نیت سے ادا کی؟ میں نے مال خرچ کیا، مدارس بنائے، مساجد بنا دی، یتیم خانے کھڑے کر دیے، طلبہ کی کفالت کی، بڑا کام ہے، لیکن اندر کی نیت نکالو، جو اس نے مال خرچ کیا کس نیت سے کیا؟ اخلاص نیت. یہ ہر عمل کی صحت کی باطنی برہان. اخلاص اپنے اندر پیدا کرو. یہ سلف صالحین کا وتیرہ تھا، کام مشکل ہے مگر مجاہدہ کرو. شیطان ریاکاری کا وار کرے گا، اس کے حملوں کو پسپا کرو اور اپنے اس دل کو آمادہ کرو اخلاص پر. یہ داؤد ابن ابی ہند، امام زہبی ان کے بارے میں نقل کرتے ہیں، انہوں نے 40 سال روزے رکھے، 40 سال روزے رکھے، اور ان کے ایک روزے کا بھی علم ان کی بیوی تک کو نہیں تھا، ان کی بیوی تک نہیں تھا. صبح روانہ ہوتے تو بیوی کھانے کا جو وہ برتن ہاتھ میں دے دیتی اور وہ گھر سے لے کے چل پڑتے، اور جو کوئی مسکین نظر آتا اس کو صدقہ دے دیتے. خود روزے سے ہیں، بازار میں کچھ نہ کھاتے، بازار والے سمجھتے شام کو گھر جا کر کھائیں گے، اور گھر والے سمجھتے کہ دوپہر کو کھا چکے ہیں. 40 سال کا عمل ہے اور بیوی تک کو معلوم نہیں. اللہ کے بندو، اگر اللہ کی رضا چاہتے ہو، محبت چاہتے ہو، تو کوئی ایک راز اپنا بناؤ جو آپ کے اور رب تعالیٰ کے درمیان، جس کو آپ کی بیوی نہ جانتی ہو، آپ کے بچے نہ جانتے، رب تعالیٰ اور آپ کے درمیان ایک راز بنا، اللہ بڑا خوش ہوتا ہے، بڑا خوش ہوتا ہے. لیکن صحیح بخاری کی حدیث ہے، من تصدق بتمرۃ من کسب طیب، ایک بندہ ایک کھجور صدقہ دے دیتے. کھجور میں ریاکاری تو نہیں ہوتی نا، کہ دنیا کو دکھائے میں کھجور دے رہا ہوں. کھجور کیا چیز، صدقہ دے دیا، اللہ اتنا خوش، اتنا خوش. اللہ تعالیٰ اس کھجور کو اپنے دائیں ہاتھ میں لے لیتے کہ میرے بندے نے کھجور مجھے دی، میری خاطر خرچ کی، دائیں ہاتھ میں لے لیتے. یربیھا کما یربی احدکم فلوہ، اور اللہ اس کو پالنے لگتا ہے جیسے تم اپنے جانور کے بچے کو پالتے ہو، بکری کا بچہ یا اونٹنی کا بچہ پالتے ہو، اللہ اس کو پالنا شروع کر دیتا. حتی تصیر مثل الجبل، حتیٰ کہ جب قیامت قائم ہوگی وہ ایک کھجور پہاڑ بن چکی ہوگی. اور ایک حدیث میں مثل احد،
احد پہاڑ کے برابر بن چکی ہو. اخلاص نیت کا فائدہ, اس کو بولتے ہیں سریرہ یا خبیہ. کوئی راز رکھو اپنے اور رب تعالیٰ کے درمیان, کوئی ایسا عمل مداومت اور استقامت کے ساتھ کر جاؤ جس کو دنیا کا کوئی فرد نہ جانتا. کمرے کی تاریکی میں ہو, کمرے کی تنہائی میں ہو, کوئی نہ جانتا. یہ خبیہ اللہ کی رضا کا باعث کہ میرے بندے نے یہ عمل میرے لیے کیا. دکھلاوے سے دور, ریاکاری سے دور, اور شہرت کی خواہش سے دور. یہ باطنی برہان ہر عمل کی صحت اور قبولیت کی. اور ظاہری برہان کیا ہے؟ ظاہری برہان میرے مسلک کی ترجمانی, وہ بھی نبی علیہ السلام کی ایک حدیث, من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد. جس شخص نے کوئی ایسا عمل کیا جس پر ہمارا ٹھپا نہ ہو, یہ ہماری دعوت ہے, وہ عمل کرو جس پر محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی مہر تصدیق ثبت ہو, ہمارا ٹھپا نہ ہو, وہ مردود ہے. یہ حدیث قاعدہ کلیہ ہے, اس کو علماء نے تحصیل کا درجہ دیا. ایک قول فصل ہے, من میں عموم ہے. وہ شخص کوئی بھی ہو, بڑا ہو چھوٹا ہو, مالدار ہو غریب ہو, مرد ہو عورت ہو, حاکم ہو محکوم ہو, عالم ہو یا جاہل ہو, عموم ہے اس میں. اور عملاً میں بھی عموم ہے, کوئی عمل کر لے, عقیدے کا ہو, احکام کا ہو, معاملات کا ہو, فضائل کا ہو, کوئی بھی عمل. یہ دو عموم ہیں یہاں پر, ایک من کا عموم, ایک عملاً کا عموم. یہ تنوین تنکیر. فہو رد, ہوا کا مرجع دو ہو سکتے ہیں, یا من یعنی عمل کرنے والا مردود ہے, یا عملاً ہو سکتا ہے وہ عمل مردود. عمل بھی مردود, عمل کرنے والا بھی مردود. کون؟ جو عمل کرے اس عمل پر ہماری تصدیق نہ ہو, ہمارا ٹھپا نہ ہو, وہ مردود ہے. یہی دیکھا جائے گا ایک انسان کے کامیاب ہونے کی. یہ نہیں دیکھا جائے گا کس رنگ کی پگڑی پہنتا تھا, ٹوپی کا ڈیزائن کیا تھا, قادریں کیسی تھی, یہ نہیں دیکھا جائے. عمل دیکھا جائے گا اس عمل پر حبیب کبریا کی مہر ہے. یعنی ہر عمل کی صحت کی ظاہری برہان ہے, اور میزان میں یہ صلاحیت ہوگی کہ جو عمل نبی علیہ السلام کے طریقے کے مطابق ہوگا اس کا وزن بنے, ورنہ نہیں. رب سمین لا یذر عند اللہ جناح بعوضہ, قیامت کے دن بہت سے بھاری بھرکم لوگ آئیں گے, موٹے سادے لمبے تڑیں گے. اللہ فرمائے ان کو ڈال دو میزان میں, ان کے اعمال سمیت تولو ان کو, انہیں بھی تولو, ان کے اعمال کو بھی تولو. جب تولا جائے گا نتیجہ کیا نکلے گا؟ ان کا وزن ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہوگا. عمل کی قطاریں لگا دیتے تھے مگر ریاکار تھے, عمل کے ڈھیر لگا دیتے تھے مگر بدعات, سنت کے مطابق نہیں, نبی علیہ السلام کی احادیث کے مطابق نہیں, تو بیکار ہے. مچھر کے پر کا وزن ہو سکتا ہے, ان کا کوئی وزن نہیں, ان کی نیکی کا کوئی وزن نہیں. اگر اخلاص ہو, صحابہ کرام اخلاص کے پیکر تھے اور سنت کے مطابق, صحابہ کرام نبی علیہ السلام کی سنت میں ڈوبے ہوئے تھے. جس عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ, دبلے پتلے لاغر انسان, ایک بار صحابہ ان کی ٹانگوں کو دیکھ کر ہنس پڑے, پتلی پتلی پنڈلیاں, ہنس پڑے. آپ نے کیا فرمایا؟ لہما اثقل فی المیزان من احد, میرے عبداللہ کی یہ دو پنڈلیاں قیامت کے دن اللہ کے میزان میں احد پہاڑ سے بھاری ہوں گی. یہ بدن کہاں سے آ گیا؟ یہ قیامت کا میزان ہے, آپ کی دنیا کا ترازو نہیں ہے. یہ اعمال کو تولے گا عمل کے معیار کے ساتھ. وہ معیار اپنے اندر پیدا کرو, ہر عمل میں اخلاص کی حفاظت ہو اور پیغمبر علیہ السلام کی سنت کی مطابقت. یہ مقصد امام بخاری کے اس آخری باب کو قائم کرنے کا, بلکہ جہاں سے بات چلی تھی وہیں ختم ہو رہی. صحیح بخاری کا آغاز کیا ہے؟ دو چیزیں, باب بدء الوحی, وحی کا باب. ذہن یہ دیا کہ یہ سارا دین دین وحی ہے.
یہ سارا دین وحی الہی سے ثابت ہو سکتا ہے. یہ صحیح بخاری اس پر عدل کی ایک حجت آپ کے سامنے موجود. جو باب قائم کیا اس کی دلیل حدیث سے لائے امام بخاری رحمۃ اللہ، یہ قرآن سے لائے. یہ دین دین وحی، آراء کا نام نہیں ہے، تمہارے ملفوظات کا نام نہیں ہے، تمہارے تخرصات اور شبہات کا نام نہیں ہے، وحی الہی کا نام ہے. اور آگے حدیث، انما الاعمال بالنیات، اخلاص کی تربیت، اخلاص کی تعلیم اور تلقین، یہ دو چیزیں کتاب کے آغاز میں اپنے طلبہ کو امام بخاری نے دی. دین دین اخلاص ہے، وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین، اور یہ دین دین وحی، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، یہ دین دین وحی. یہی اختتام ہو رہا ہے باب قوله تعالی، ونضع المبادئین القسط لیوم القیامہ، ہم قیامت کے حساب کے لیے عدل کا میزان بھی قائم کریں گے اور تمہارے اعمال کو تول کر حساب لیں گے. یہ تولنا کیوں ہے؟ انہی دو چیزوں کو چیک کرنے کے لیے جو عمل کی صحت کی برہان ہے، ایک اخلاص اور دوسرا ہر عمل کی مطابقت نبی علیہ السلام کی سنت کے ساتھ. تو یہ دو چیزیں، یہ صحیح بخاری کا آخری درس، اسے آپ سمجھ کر جائیں، پلے سے باندھ لیں، ہر عمل میں اخلاص کا رنگ ہو اور ہر عمل میں پیارے پیغمبر کی سنت کی خوشبو ہو، اخلاص کا نور ہو اور سنت کی خوشبو ہو، وہ انسان کامیاب ہے. اس کا عمل تولا جائے گا، بڑا بھاری بھرکم ہوگا، بھاری بھرکم. اور جو آخری حدیث صحیح بخاری کی، ہم بیچ کی باتیں چھوڑ دیتے ہیں، آخری حدیث امام بخاری نے پیش کی، اس سے دلال وہی ہے وزن اعمال پر. نبی علیہ السلام کا فرمان، راوی کون ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ. یہ راوی بھی میرے مسلک کا ترجمان. وجہ کیا ہے؟ ایک بار پیارے پیغمبر نے دیکھا ابو ہریرہ کو اور دعا کی، اللہم احب عبدک ھذا و امہ و احببھما الی عبادک المؤمنین، اے اللہ اس بندے سے محبت کر، ابو ہریرہ سے، اور اس کی ماں سے بھی محبت کر، اور ان دونوں کو اپنے ان بندوں کا محبوب بنا دے جو مومن ہیں. مانا یہ حدیث ایک میزان ہے مومن کا ایمان چیک کرنے کے لیے. جس دل میں ابو ہریرہ کی محبت ہوگی اس کو اللہ کے نبی نے مومن کہا، اور جس دل میں محبت نہیں ہوگی، اس صحابی کے بارے میں شبہات ہوں گے، طرح طرح کے اوہام ہوں گے، وہ جائے اپنے ایمان کو چیک کرے، اپنے ایمان کا محاسبہ کرے. ہم عہد العزیز بھی الحمدللہ پورے فخر سے یہ بات کہیں گے، ہمارے دل ابو ہریرہ کی محبت سے لبریز ہیں. ہم ابو ہریرہ کو غیر فقی نہیں کہتے، کثرت روایت پر کیڑے نہیں نکالتے، اللہ کے نبی کے صحابی تھے، ہمارے دل میں ان کی محبت ہے، اور اس محبت کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے علامت ایمان قرار دی. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، کلمتان حبیبتان الی الرحمن، خفیفتان علی اللسان، ثقیلتان فی المیزان، سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم. دو کلمے معنی دو جملے، دو جملے، رحمان کو محبوب ہے، رحمان کو محبوب ہے. یہاں پھر میرا مسلک آ گیا، اس چھوٹے سے جملے میں رحمان کی دو صفات کا ذکر، حبیبتان میں صفت محبت ہے، ادھر رحمان میں صفت رحمت. ہمارا ایمان ہے اللہ تعالی صفت محبت سے بھی متصف ہے اور صفت رحمت سے بھی متصف، بغیر کسی تعبیر. اس کا محبت کرنا کیسا ہے؟ جیسا اس کے لائق ہے. رحمت کرنا کیسا ہے؟ جیسا اس کے لائق ہے. کیا اس کا محبت کرنا یا رحمت کرنا مخلوقات جیسا ہے؟ نہیں. کیوں؟ لیس کمثلہ شیء، اس جیسی کوئی چیز نہیں، وہ تشبیہ سے پاک ہے. پھر کیسے؟ جیسا اس کے لائق، اس کے شیان شان ہے. یہ ہمارا ایمان، کسی تعویل کے بغیر. ہمارے ملک میں جو اکثر لوگ ہیں وہ تعویل نہیں کرتے، محبت کی بھی اور رحمت کی بھی، اور اس صفت کو مسخ کر کے رکھ دی.
جناب محبت اگر حقیقی مان لیں، رحمت اگر حقیقی مان لیں، تشبیہ لازم آئے گی. اور کہتے ہیں یہ ذات باری تعالیٰ کے شایان شان بھی نہیں ہے، کیونکہ محبت اور رحمت کے صفات تغیر کو مستلزم، انفعالی صفات، یا ایک الگ بحث، انفعالی صفات. پھر تعویل کرو، کیا تعویل؟ محبت اور رحمت سے مراد ارادہ انعام، صفت غضب کا معنی ارادہ عذاب. کس نے کیا یہ معنی؟ یہ ایک بودی تعبیر. اس کا معنی یہ کہ تم اپنی مرضی کے معنی کا جامہ پہنا کر حقیقت محبت اور حقیقت رحمت کا انکار کر رہے ہیں. ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے تھے کہ جو متعبلین ہیں یہ تعویل کی آڑ میں صفات کا انکار کرتے ہیں. ان کی تعویل جہمیہ کے انکار سے بدتر، کھلم کھلا انکار کرتے ہیں جہمیہ. یہ مان کر پھر تعویلیں کر کے انکار کرتے ہیں. بحمد اللہ ہم وہی ایمان رکھتے ہیں جو صحابہ کا تھا. کبھی کسی صحابی نے سوال نہیں کیا کہ اللہ کا رحمت کرنا کیسا ہے، محبت کرنا کیسا ہے، اس کا غضب کرنا کیسا ہے، اس کا استواء العرش کیسا ہے، اس کا کلام کرنا کیسا ہے، کبھی سوال نہیں. لغت عرب میں محبت بھی معلوم ہے، رحمت بھی معلوم ہے، استواء کا معنی بھی معلوم ہے، کلام کا معنی بھی معلوم ہے. ہمارا اس پر ایمان، کیفیت اللہ کے سپر، کتنا نفیس عقیدہ ہے. تو یہ جو دو صفات بحمد اللہ ہمارے مسلک کی ترجمان ہے، ہم اللہ تعالیٰ کی صفت ہے محبت کو بھی مانتے ہیں، صفت ہے رحمت کو بھی مانتے ہیں، اور کیفیت اللہ کے سپر، کسی تعویل کے بغیر، کسی تشبیہ کے بغیر، کسی تعریف کے بغیر. اور یقیناً وہی لوگ اللہ کی محبت اور اس کی رحمت کے مستحق ہوں گے جو محبت اور رحمت کو مانتے ہیں. جو مانتا نہیں اسے کیا محبت ملے گی، اسے کیا رحمت ملے گی؟ ایک فرقہ اللہ تعالی کے قیامت کے دیدار کو نہیں مانتا، اللہ کے چہرے کا دیدار نہیں مانتا، کہتے ہیں یہ تجسیم ہے، اور ساتھ یہ کہتے ہیں اسے جہد لازم آتی. کوئی چیز آپ دیکھیں گے تو وہ جہد کی طرف ہوگی نا، دائیں ہوگی یا بائیں ہوگی، یا آگے یا پیچھے، یا اوپر یا نیچے. اور اللہ لا مکان ہے، نہ وہ دائیں ہیں نہ وہ بائیں ہیں، نہ آگے نہ پیچھے، نہ اوپر نہ نیچے، نعوذ باللہ، لا مکان ہے. جہد مارنی پڑے گی. اللہ تعالیٰ کی جہد حق ہے، اور وہ جہد علو ہے، ایک ایسا علو جو ہماری عقل سے ماورا ہے. سب سے آخری اوپر جو مخلوق ہے وہ عرش الہی، سب سے اوپر، اس پر رحمان مستوی. اس علو کو ہم نہیں جانتے. ہم سبحان رب العلیٰ کہہ کر اللہ کے علو کو مانتے ہیں، علو مکان مانتے ہیں، علو قدر مانتے ہیں، علو قہر مانتے ہیں، یہ ہمارا ایمان. تو جو بندے قیامت کے دن اللہ کے دیدار کو نہیں مانتے، اللہ ان کو دیدار دے گا اپنا؟ تو مانتے ہی نہیں، جاؤ دفع ہو جاؤ. یہ انہیں کو یہ شرف ملے گا جو اس صفت کو مانتے ہیں. تو یہ دو اللہ تعالیٰ کی صفات، یہ دو کلمات، رحمان کو محبوب اور زبان پر ہلکے، جو چیز رحمان کو محبوب ہے اسے تم بھی محبوب بنا لو. رحمان تم سے محبت کرے گا، تم سے محبت کرے گا. جو چیز رحمان کو محبوب ہے تم بھی اس کو محبوب بنا لو، رحمان کی محبت حاصل ہوگی. یہ دو کلمات جو ہیں یہ انسان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتے ہیں. صحیح بخاری کے حدیث ہے، ان اللہ اذا احب عبدا نادى جبریل، جب اللہ کو کسی بندے سے محبت ہو جاتی ہے جبریل کو بلاتا ہے، اے جبریل انی احب فلان فاحبہ، مجھے فلاں بندے سے محبت ہے، تو بھی اس سے محبت کر. دیکھو ذکر عرش مولا پر ہو رہا ہے، اللہ ذکر کر رہا ہے. کیوں؟ یہ بندہ اللہ کا محبوب بن چکے، تو بھی اس سے محبت ہے. جبریل اسے محبت کرتے ہیں اور اس کی محبت کی تشہیر ساتوں آسمان میں کرتے ہیں، سارے فرشتوں کو، ان اللہ یحب فلانا فاحبوہ، اللہ کو فلاں بندے سے محبت ہو گئی، تم بھی اسے محبت. آسمانوں پر چرچا، عرش الہی پر چرچا، کون بندہ ہے؟ یہ اللہ کا محبوب. تو اللہ کو ان کلمات سے محبت ہے، تو
تم ان سے محبت، محبت کا معنی پڑھو، ان کو سمجھو، ان کے معنی پر غور کرو، ان کو اپناؤ، چلتے پھرتے پڑھو، اللہ کے محبوب بن جاؤ گے. اور خفیفتا عن اللسان، زبان پر ہلکے ہیں، ہلکا ہونے کا معنی پھر آسانی سے پڑھ سکتے، پڑھو پھر. ایک ہلکا عمل کیوں نہیں پڑھتے، ہلکا عمل کیوں نہیں پڑھتے؟ بچوں کی زبان ہلکی ہوتی ہے، انہیں یہ ہلکے کلمات کیوں نہیں سکھاتے؟ ان کو یاد کرو، یہ بھی اس میں حکمت ہے. ان کو ہلکا کہا گیا کہ بچوں کی تربیت کا آغاز ان کلمات سے کرو، ان کی زبان بھاری کلمات نہیں اٹھا سکتی، ان کلمات سے کرو. اور پھر تیسری خوبی کیا ہے؟ ثقیلتا فی المیزان. یہ امام بخاری کا استدلال کہ یہ دو کلمے میزان میں بھاری ہوں گے. فی المیزان سے میزان کا اثبات ہے، اور ثقیلتا سے وزن کا اثبات. ہمارا اس سب پر ایمان، میزان بھی حق ہے اور وزن بھی حق ہے. وہ کلمات کیا ہیں؟ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. بڑے آسان کلمات، بڑا ان کا اجر. حدیث میں آتا ہے کہ صرف سبحان اللہ وبحمدہ جو بندہ صبح کو 100 بار پڑھ دے، حطت عنہ خطایاہ ولو کانت مثل زبد البحر، اس کے سارے گناہ جھاڑ دیے جائیں گے، معاف کر دیے جائیں گے، چاہے وہ گناہ زمین پر موجود پانی کے برابر کیوں نہ ہو. یعنی زمین کے پانی کو تولا جائے کتنا وزن بنے گا؟ اتنے وزن کے گناہ کیوں نہ ہو، اللہ سارے معاف کر دے گا جو 100 بار یہ کہہ دے سبحان اللہ وبحمدہ. اور یہاں تو دو جملے، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. تو یہ اپنی زندگی کا حصہ بنا لو، کثرت سے پڑھو. بس آخری بات یہ عرض کرنی کہ سبحان اللہ وبحمدہ کو تولا جائے گا قیامت کے دن. یہ اللہ کے پیغمبر کا فرمان ہے. یہ حقیقت میں دو جملے ہیں، ایک سبحان اللہ اور ایک وبحمدہ. اگلا جملہ اس کی تاکید ہے، سبحان اللہ ایک جملہ، وبحمدہ دوسرا جملہ. ثابت یہ ہوا کہ اللہ کے میزان میں سبحان اللہ بھی تولا جائے گا اور بحمدہ ہی بھی تولا جائے گا. بحمدہ ہی جملہ اس بات ہے، ساری تعریفیں اللہ کے لیے. کیوں؟ کیونکہ وہ معبود ہے، وہ رب ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کے اسماء اور صفات ان میں وہ یکتا ہے، کوئی اس کا شریک نہیں، اس کے سارے نام کمال کے ہیں، اس لیے وہ ہر قسم کی حمد کا مستحق ہے. یہ نقطہ اس بات، اس کو تولا جائے گا. اور سبحان اللہ یہ تنزیہ ہے، نفی کا نقطہ. اللہ تعالیٰ پاک ہے ہر عیب سے، ہر نقص سے. اور اللہ کے جناب میں سب سے بڑا عیب جو ہے اس کا شریک مقرر کرنا، شریک مقرر کرنا. یعنی ایک درخت، حجر یا شجر، اس کو اللہ کے برابر قرار دیتے ہو؟ ایک انسان، گھٹیا قطرے کا پیداوار، اللہ کے برابر قرار دیتے ہو؟ سب سے بڑی گستاخی ہے شان ربوبیت کی. تو سبحان کو بھی تولا جائے گا، وبحمدہ کو بھی. مانا جو آپ کے دل میں توحید کا اس بات ہے، محبت ہے، ایک اللہ کی عبادت ہے، اس کو تولا جائے. اور جو آپ کے دل میں شرک کی نفرت ہے، شرک کی بیزاری ہے، اسے بھی تولا جائے گا. تو اپنے اندر بڑی قوت کے ساتھ توحید کی محبت بٹھا لو، اسی قوت کے ساتھ شرک کی بیزاری، مشرکین سے دوری اور شرک نفرت کو بٹھا لو. جہاں توحید کی محبت کا وزن ہوگا، وہاں شرک کی نفرت کا وزن بھی ہوگا. اس طرح سنت مصطفیٰ علیہ السلام، سنت کی محبت پیدا کرو، اسی شد و مد سے بدعت کی نفرت پیدا کرو. اللہ کے میزان میں جہاں سنت کی محبت کو تولا جائے گا، وہیں آپ کی بدعت کی نفرت کو بھی تولا جائے گا. اور یہ دو چیزیں مل کر یہ وزن کو بڑا بھاری بنا دیں گی. یقیناً یہ وہ امور ہیں جن پر انسان کی کامیابی قائم ہے. وزن اعمال آخری مرحلہ حساب کا، یہاں سے جنت اور جہنم کے قافلے روانہ ہوں گے. آگے پل صراط ہے، اس کو عبور کرنے والے جنتی ہیں اور عبور نہ کرنے والے جہنمی. تو آخری مرحلہ وزن اعمال کا، آؤ قیامت کے لیے اعمال کے ساتھ، اعمال کے معیار کے ساتھ، عقیدہ توحید کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، اور پیارے پیغمبر کی سنت کی مطابقت کے ساتھ. امام بخاری کے ایک شیخ تھے آصف النبیل، ان کی ایک نصیحت ہے، اپنے آپ کو اور اپنے ان عزیز طلبہ کو کر دیتا ہوں.
فرمایا کرتے تھے من طلب الحدیث فقد طلب اعلی الامور فعلیہ ان یکون خیر الناس، جو حدیث کا طالب ہے وہ سب سے اعلیٰ شے کا طالب ہے، نوٹ کر لو یہ بات، حدیث کا طالب سب سے اعلیٰ شے کا طالب ہے. تو پھر تم پر یہ فرض ہے کہ سب سے اعلیٰ بن جاؤ باعتبار عمل کے، تمہارے اٹھنے بیٹھنے میں چلنے پھرنے میں اللہ کے پیغمبر کی سنت کی خوشبو آئے. جیسے ابن قدیمہ صاحب المغنی ان کے دور کی علماء کہا کرتے تھے کہ ہم جب بھی ابن قدامہ کو دیکھتے ہیں، ابن قدامہ کو دیکھتے ہیں تو لگتا ہے کہ ہم نے رسول اللہ کو دیکھ لیا صلی اللہ علیہ وسلم. اس طرح سنت کی محبت تھی، لباس، کردار، وضع قطع، چلنا پھرنا، کھانا پینا، سونا جاگنا، گفتار، ہر چیز میں پیغمبر علیہ السلام کی سنت کی خوشبو تھی. اللہ ہمیں اس قول کا مصداق بنا دے، اللہ تعالی ہمیں ایک ایسا حدیث کا طالب علم بنا دے جو سچا خادم ہو حدیث کا اور پیغمبر علیہ السلام کی سنت پر عمل اخلاص کے ساتھ ہو. اللہ ہمیں سچا داعی بنا دے اور اللہ رب العزت اس ادارے کو منارہ نور بنا دے جہاں سے علمی شعائیں پھوٹتی رہیں اور یہ دنیا بکائے نور بن جائے. اللہ تعالی منتظمین کی، اساتذہ کی، سب کی جہود میں برکتیں عطا فرمائے. جو معاونین ہیں اللہ ان کو بھی برکتوں سے نواز دے اور یہ ادارے قائم و دائم رہیں، قیامت تک چلتے رہیں تاکہ یہ نور پھیلتا رہے اور قال قال رسول اللہ کی صدائیں گونجتی رہیں، صحیح بخاری پڑھی جائے، پڑھائی جائے اور اس کی اختتامی تقاریب منعقد ہوتی جائیں. وباللہ تعالی التوفیق اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.